جی ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سیمی پلس نیوزر، میں ہوں آپ کی ہوسٹ ہم شسپین سے خبریں شامل کرتے ہیں۔ شازی اب سلوترا کی رپورٹ کے مطابق چوزی محمد ارشد ڈائریکٹر جنرل ریٹائرڈ سینیٹ آف پاکستان نجی طور پر بارسلونا پہنچ گئے۔ انجمن رائیا بارسلونا کے چیئرمین مہر فاروق احمد نے خوش آمدید کہا۔ چوزی محمد ارشد ڈائریکٹر جنرل ریٹائرڈ سینیٹ آف پاکستان نجی دورے پر بارسلونا پہنچ گئے۔ بارسلونا میں ان کا استقبال انجمن رائیا بارسلونا کے چیئرمین مہر فاروق احمد آف لالا موسا اور وفد نے کیا۔ بعد ازاں معزز مہمانوں کے اعزاز میں زورانہ دیا گیا، جس میں انجمن رائیا بارسلونا کے نائب صدر چودھری ناصر محمود سہنا، چودھری محمد زاہد سہنا، مہر طیب شہزاد، مہر بلال احمد اور مہر متصر نے شرکت کی۔ تمام احباب نے معزز مہمانوں کو بارسلونا میں خوش آمدید کہا۔ اس موقع پر ملکی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ معزز مہمانوں نے اپنے میزبان مہر فاروق احمد کی چاہت پر ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اسپین والے واقعات زندہ دل انسان ہیں جو اپنے مہمانوں کی قدر کرنا خوب جانتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں سیون پلس نیوز ایچ ڈی۔